السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. گھر میں داخل ہوتے وقت اللہ کا ذکر. سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جب کوئی شخص گھر میں داخل ہوتے اور کھانا کھاتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان اپنے چیلوں سے کہتا ہے، یہاں نہ تمہاری رات بسر کرنے کی جگہ ہے اور نہ کھانا ہے. اور اگر انسان داخل ہوتے وقت اللہ کا ذکر نہ کرے تو شیطان کہتا ہے، تمہیں رات بسر کرنے کا موقع مل گیا. اور اگر کھانا کھاتے وقت اللہ کا ذکر نہ کرے تو شیطان کہتا ہے، تمہیں رات بسر کرنے اور کھانا کھانے کا موقع مل گیا. ناظرین، اس لیے ہمیں کھانا کھاتے وقت بھی بسم اللہ پڑھنی چاہیے اور گھر میں داخل ہوتے وقت بھی بسم اللہ کہنا چاہیے. یہ حدیث صحیح مسلم کے اندر مذکور ہے. ناظرین، خود بھی حدیث پر عمل کیجئے، دوسروں کے ساتھ شیئر ضرور کر دیجئے کہ آپ کے شیئر کرنے سے کسی کو فائدہ ہوا تو اس کا اجر آپ کو بھی ملتا رہے گا انشاءاللہ. ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. اللہ تعالیٰ کو صحت دے، ایمان دے، عمل کی توفیق دے. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.